نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون جب ارادہ کیا دو فرقوں نے تم میں سے کہ نامردی کرے اور اللہ تعالیٰ مددگار تھا ان کا اور اللہ تعالیٰ ہی پر چاہیے بھروسہ کرے مسلمان اور تمہاری مدد کر چکا ہے اللہ تعالیٰ بدر کی لڑائی میں اور تم کمزور تھے سو ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ سے تاکہ تم احسان مانو محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی میرے واجب الاحترام بزرگوں اور دوستوں اور معزز سامعین کرام آج رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ ہے اس جمعے میں جنگ بدر کی مناسبت سے اسلام کے اس عظیم الشان معرکے کے اور غزوے کا ذکر انشاءاللہ ہوگا جنگ بدر 17 رمضان المبارک کو ہوئی اور یہ جمعے کا دن تھا آج 20 رمضان المبارک ہے اور جمعے کا دن بھی آج اس سے 1442 سال پہلے آج کی تاریخ میں جنگ بدر کا واقعہ پیش آیا جنگ بدر اسلام کی تاریخ کی وہ جنگ ہے کہ جس میں مسلمانوں کو دنیا میں ایک قوم کی حیثیت سے متعارف کرایا اس سے پہلے مسلمان بطور مسلمان کے کسی مملکت اور کسی ریاست کے حکمران نہیں تھے اسلام کا پہلا معرکہ اسلام کی پہلی جنگ کفر اور اسلام کا پہلا مقابلہ کفر اور اسلام کی پہلی آمیزش عشق و محبت کا پہلا امتحان پیار اور الفت کی پہلی آزمائش جنگ بدر کے نام سے مشہور ہے اسلام میں بڑی بڑی جنگیں ہوئی اس میں کوئی شک نہیں سب سے بڑی جنگ جنگ تبوک ہے جس میں مسلمانوں کی تعداد 30,000 اور عیسائیوں کی تعداد 2,50,000 تھی یہ آخری اور بڑی جنگ ہے لیکن اگر تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو سب سے زیادہ اہمیت جنگ بدر کی ہے قرآن پاک کے انداز کو قرآن پاک کے طرز خطاب کو آپ دیکھیں کہ قرآن پاک نے جنگ بدر کو کتنی اہمیت دی ہے کہ سورہ انفال جنگ بدر کے واقعات پر مشتمل ہے اور تیسرے پارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے جنگ بدر کا ذکر فرمایا ہے اور آپ قرآن پاک کے اس انداز پر غور فرمائیں گے تو انسان حیران ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس انداز سے اس جنگ کے آغاز کا واقعہ بیان کیا کہ جنگ شروع کیسے ہوئی فرمایا فما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیری جماعت کے لوگوں نے بڑی تکلیفیں دے دے کر مکے سے نکال دیا گھر بار لٹا دیا بچے چھوڑ دیے بیویاں چھوڑ دیے علاقے چھوڑ دیے شہر چھوڑ دیے والدین چھوڑ دیے زمین چھوڑ دیے مال چھوڑ دیا رشتے دار چھوڑ دیے حویلیاں چھوڑ دی شہر چھوڑ دیے کما اخرجک ربک تیرے رب نے ان کو نکالنے کا سامان کیا ان لوگوں کی تکلیفوں کی وجہ سے فرمایا وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ مکے سے تکلیفیں دے دے کر نکالے گئے بالآخر جب مدینہ میں پہنچے تو مکے کے سرداروں کو بڑی تکلیف پہنچی کہ جن لوگوں کو ذلیل و رسوا کر کے ہم نے مکے سے نکالا تھا جن کو دھکے دے دے کر مکے سے نکالا تھا ان کو مدینہ منورہ کے یہودیوں نے کیوں بنا دی وہاں انہوں نے اسلامی ریاست کیوں بنائی وہاں انہوں نے حکومت قائم کرنے کا ارادہ کیوں کر لیا
قرآن کہتا ہے کہ مکے کے کفار کو یہ بات بڑی ناگوار گزری، 313 وہاں بنے، جب یہاں سے نکلے تھے تو 114 تھے، فقیر درویش، کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں، پہننے کو کوئی چیز نہیں۔ وہاں پہنچے تو مکے کے سردار ابو جہل نے خط لکھا عبداللہ ابن ابی کو، جو مدینہ منورہ میں منافقین کا سردار تھا۔ اس نے کہا، ابو جہل نے کہا، عبداللہ تیرے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر پناہ لی ہے، یہ بات ہماری غیرت کے خلاف ہے، تو نے ان بھوکے ننگوں کو پناہ دی ہے، اگر تو نے ان کا ساتھ نہ چھوڑا یا ان کو نکالنے کا ارادہ نہ کیا تو ہم تیرا بھی مقابلہ کریں گے۔ عبداللہ ابن ابی منافق تھا، لیکن چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نئے گئے تھے تو اچھے طریقے سے ملتا، کہتا تھا کہ میں مسلمان ہوں، اوپر سے اس نے کلمہ بھی پڑھ لیا تھا۔ میرے دوستو، یہ تھی اصل وجہ کہ 13 سال صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین مکے میں رہے، ان کی چمڑی ادھیڑ دی گئی۔ بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو تپتی ریت پر لٹا دیا گیا، سمیہ رضی اللہ عنہا کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، زنیرہ رضی اللہ عنہا کی آنکھیں نکال دی گئی، لبینہ رضی اللہ عنہا کی چمڑی ادھیڑ دی گئی، زید ابن دثنہ رضی اللہ عنہ کو تکلیفیں دی گئی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پر مظالم گرائے گئے، خباب ابن ارت رضی اللہ عنہ کو آگ کے انگاروں پر لٹا دیا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے گئے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر غلاظت کے ڈھیر ڈالے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چوکوں میں لوگوں نے گالیاں دی۔ جب اتنی تکلیفیں مکے میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اٹھائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی، تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو اجازت دی کہ تم تلوار اٹھاؤ، تم دشمن کا مقابلہ کرو۔ حکم ہوا کہ پہلے بولنے کی اجازت نہیں تھی، وہ مارتے ہیں تم خاموشی اختیار کرو، وہ مارتے ہیں تم صبر کرو، تکلیف برداشت کرو، لیکن مقابلہ کرنے کی اجازت نہیں۔ جب لوگوں کا سامان لوٹ کر ان لوگوں کو مکے سے نکال دیا گیا، جب یہ مدینہ منورہ میں پہنچے تو وہاں بھی انہوں نے پیچھے سے سازشیں شروع کر دی کہ یہ مدینے میں امن اور چین کے ساتھ کیوں بیٹھے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آرام سے کیوں رہتے ہیں۔ ابو جہل نے عبداللہ ابن ابی کو خط لکھا کہ ان کو نکالو، اور نئے نئے حربے استعمال کرنے شروع کیے، ان کو مدینہ منورہ سے نکال دیا جائے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام، اور اللہ تعالیٰ کا قرآن دنیا میں پھیل نہ سکے۔ یہ مشرکین مکہ کا پروگرام تھا۔ لیکن جس وقت ابو جہل نے ابو سفیان سے کہا کہ تم 50,000 کا اسلحہ لے کر آؤ تاکہ ہم مدینہ منورہ سے مسلمانوں کو نکال سکے، اس وقت اللہ تعالیٰ کی غیرت کو جوش آیا، اللہ تعالیٰ کا کوڑا اور عذاب ان لوگوں کے لیے حرکت میں آیا، فرمایا اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، اے میرے پیغمبر، آج تجھے قتال کی اجازت دے دی گئی اس وجہ سے کہ تجھے تکلیفیں پہنچائی گئی، تجھے مارا گیا، تیرے صحابہ کو اذیت دی گئی، آج جب مدینہ منورہ میں یہ لوگ تیرے خلاف سازشیں کرنے کے لیے تیار ہے تو اے میرے پیغمبر، اے میرے نبی، آج تجھے بھی اجازت ہے کہ تو اپنی فوجوں کو تیار کرے، اپنے لشکر کو تیار کرے، اپنے دیوانوں کو تیار کرے، اپنے صحابہ کو تیار کرے، اپنے مستانوں کو تیار کرے، اپنے وفاداروں کو تیار کرے۔ اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو تیار کیا۔ قرآن پاک نے بڑے اچھے انداز میں فرمایا، یہ لوگ اللہ کے راستے میں لڑنے کے لیے تیار ہے، اور جس وقت بدر کا معرکہ پیش آیا، میں قرآن کی اس انداز پر قربان جاؤں، فرمایا کأنما یساقون الی الموت، یہ لوگ اس طرح موت کی طرف چلتے ہیں
جس طرح لوگ گھروں کی طرف چلتے ہیں، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے، پیغمبر کے نام کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے، اللہ کے دین کے سر بلندی کے لیے، موت کی طرف جانے کے لیے تیار ہے۔ یساقون الی الموت، یہ تو موت کی طرف بھاگے جا رہے ہیں، ان کو تو بلندی کی طرف جانے سے روک کوئی نہیں سکتا۔ یہ ان کا ایمان تھا جس کو قرآن نے بیان کیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد نبی میں کسی نے آ کر اطلاع دی کہ ابو سفیان تیاری کر کے بہت بڑا لشکر لے کر مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے چل پڑا ہے۔ مدینہ منورہ میں مکہ مکرمہ سے ابو سفیان کا لشکر ابو جہل کی قیادت میں، اور ادھر ابو سفیان ملک شام سے اسلحہ لے کر آئے۔ میرے دوستوں، اور مخبر نے خبر دی کہ ابو سفیان جو ہے یہ ایک دن کے بعد ادھر پہنچنے والا ہے، اس لیے کہ ملک شام سے واپسی پر راستے میں مدینہ آتا ہے، تو اس راستے سے ابو سفیان کے قافلے نے اسلحہ لے کر گزرنا تھا۔ جب ادھر سے پتا چلا کہ ادھر ابو جہل کی تیاری ہو رہی ہے اور وہ مسلمانوں کے خلاف لشکر تیار کر رہا ہے، اور بعض روایت میں آتا ہے کہ مخبر نے خبر دی کہ لشکر چل پڑا ہے، اور یہ بھی خبر ہے کہ ابو سفیان اسلحہ کے ساتھ یہاں سے گزرنا چاہتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ ہم دفاع کریں، لہذا تم تیار ہو جاؤ، پہلے ہم ابو سفیان کا لشکر روکیں گے اور اسے اسلحہ لیں گے۔ انہوں نے ہمارے مکان چھینے، انہوں نے ہماری جائیداد چھینے، انہوں نے مکے سے دھکے دے دے کر نکالا، پہلے ابو سفیان کا لشکر روکیں گے، پھر ابو جہل کا مقابلہ کریں گے۔ مسجد نبی میں خطبہ دیا اور مدینہ منورہ کی تاریخ میں یہ پہلا خطبہ تھا۔ حضرت بلال نے یہ آواز سنی، حضرت صہیب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آواز پہلے سنا تھا کہ آج اسلام کا معرکہ اور اسلام کی حشمت اور شوکت، آج اسلام کی بہادری کی تاریخ رقم کرنا چاہتی ہے۔ آج معلوم ہوگا کہ منافق کون ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حب دار کون ہے، صحابہ کون ہے، جان دینے والا کون ہے، اور چوری کھانے والا کون ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس جس آدمی کو منتخب کیا تھا، اس نے بڑھ کر تلوار کو چوما، اس نے بڑھ کر زنجیروں کو چوما، زندانوں سے گزر گئے، سب کچھ لٹا دیا، لیکن نہ قرآن چھوڑا، نہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان چھوڑا۔ یہ تھا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا جذبہ جہاد، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسرت۔ میرے بھائیو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ خطبہ دیا تو منظر بڑا عجیب تھا۔ مسجد نبوی میں سارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بیٹھے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاد کا حکم آ گیا، اجازت مل گئی۔ صحابہ کرام نے کہا ہم تیار ہیں، عبداللہ بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا تیار ہے، طلحہ اور زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہم تیار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہے، صحابہ کرام حیران ہے۔ ہم سب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر لبیک کہا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہے۔ اس مجمع میں ایک صحابی تھے جن کا نام تھا مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ، انہوں نے بھی اظہار کیا۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے اظہار کیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے کلمہ آپ کا پڑھا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا نہیں پڑھا، کہ ان کے ماننے والوں نے فرعون کے ظلم و استبداد کے خلاف جاتے وقت کہا تھا فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ، تو اور تیرا خدا جا کے لڑے، ہم یہاں بیٹھے ہیں، جب فتح ہو جائے گی ہم آ جائیں گے، ہم آپ کے دائیں بائیں آگے پیچھے لڑیں گے، جہاں آپ کا پسینہ گرے گا ہم خون کی ندیاں بہا دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا۔
لشکر کی تیاری کا حکم ملا، صف سیدھی کرو۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تعداد 313 ہے۔ ان 313 کی بڑی اہمیت ہے۔ بزرگ کہتے ہیں کہ جو آدمی دعا کرنا چاہیے اس کی دعا قبول نہ ہو تو 313 صحابہ کا نام لے کر دعا کرے، اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں، اور ان کے نام دعاؤں کے ساتھ علیحدہ چھپے ہوئے ہیں۔ اصحاب بدر کا نام پڑھو تو دعائیں قبول ہوتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت جب جنگ بدر سے فارغ ہوئے، اے لوگو کہ آج کے بعد تم کوئی غلطی کرو گے تو خدا تمہاری غلطی کو پھر نیکی بنا کر لکھے گا، اعلموا ما شئتم قد غفرت لکم۔ یہ بخاری شریف کے الفاظ ہے، جو تمہاری مغفرت کا اعلان ہو گیا۔ یہ بدر کے شرکا کے لیے ہے۔ کیوں؟ بدر کی جنگ نے اسلام کی بنیاد کھڑی کی۔ بدر کی جنگ نے مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست کو مستحکم کرنا تھا۔ بدر کی جنگ نے دین کی بنیادوں کو مضبوط کرنا تھا۔ بدر کی جنگ میں کفن پوش قافلے کو فتح دینا تھی۔ بدر کی جنگ نے اسلام کا پہلا لشکر تیار کرنا تھا۔ بدر کی جنگ نے قیامت تک ہونے والے جہاد کی بنیاد بننا تھا۔ یہ پہلی جنگ تھی اور یہ لشکر اول تھا۔ میرے دوستو، 313 صحابہ رضی اللہ عنہم کا قافلہ تیار ہو گیا۔ چھوٹے چھوٹے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، ایک صحابی کا نام عمیر ہے، وہ کہنے لگے کہ میں بھی جنگ میں چلوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری عمر تھوڑی ہے۔ اس نے کہا کہ میں بڑے بڑے پہلوانوں پر حاوی ہوں۔ اب اس لشکر کے پاس کل 8 تلواریں ہیں۔ بعض کتابوں میں ہے کہ 6 تلواریں ہیں، 70 اونٹ، 2 گھوڑے، 8 زرہ ہیں۔ 313 صحابہ کا لشکر، ایک ایک اونٹ پر کئی کئی صحابہ سوار ہے۔ مخبر نے خبر دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دشمن کے لشکر کی تعداد 1000 ہے۔ 1000 سے 313 کا مقابلہ بظاہر بنتا نہیں ہے۔ کئی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو منافقین نے کہا کہ تم چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر، بیویوں کو چھوڑ کر 1000 کا مقابلہ کرنے کے لیے موت کی طرف جا رہے ہو، اور 3 گنا زیادہ لشکر کے مقابلے میں جاؤ گے تو کیا کرو گے؟ بچوں کا کیا بنے گا؟ یہ منافقین نے ورغ بلانے کی کوشش کی، لیکن قرآن نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، کأنما یساقون الی الموت، موت کی طرف جاتے تھے، پتہ ہی کہ سامنے موت ہے، کفن سر پر باندھ کر موت کی طرف بھاگتے جا رہے ہیں۔ اگر جنگ پہلے ہوئی ہوتی، مدد اللہ کی آئی ہوتی تو کوئی مثال تو ہوتی کہ فلا جنگ میں فرشتے آئے تھے، مدد ہو گئی تھی، اس لیے اب بھی آ جائیں گے، یہ سہارا ہوتا۔ اس جنگ کی اس لیے قدر و قیمت زیادہ ہے کہ اس سے پتہ چلے گا کہ اس میں مدد ملتی ہے کیسے، کوئی مثال نہیں تھی۔ حکم پیغمبر کا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، اس پر چل کر موت کی طرف چل پڑے۔ مدینے سے لشکر چلا اور 313 کا لشکر چلا۔ کوئی چیز پاس نہیں، کوئی علاقہ پاس نہیں، کوئی دولت پاس نہیں، کوئی سامان پاس نہیں، اور کوئی کھانے پینے کا سامان بھی پاس نہیں۔ مدینہ منورہ سے 70 میل کے فاصلے پر میدان بدر ہے۔ مخبر نے خبر دی کہ لشکر آ رہا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اس میدان میں آ گئے، لشکر بھی آ گیا۔ اب حیرانگی کی بات یہ ہے کہ بدر ایک گول میدان ہے، ایک طرف ٹیلہ ہے، ایک طرف میدان ہے، اور اس میدان میں صحابہ کرام بیٹھے ہیں۔ رمضان کا مہینہ ہے، پہلا سال ہے روزوں کی فرضیت کا، نئے نئے روزے فرض ہوئے ہیں۔ صحابہ کرام کے روزے اور عرب کی دھوپ اور گرمی اور پھر پیدل سفر، اونٹوں کا سفر، میدان جنگ میں جانا، روزے رکھے ہوئے، بھوک ہے، پیاس ہے، ریت ہے، صحرا ہے، جنگل ہے، گرمی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے۔ ایک نے بھی نہیں کہا کہ کملی والے ہمارا کیا بنے گا۔ چھوٹے چھوٹے بچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے کہ مرنے کا وقت کب آتا ہے اور ہم جنت میں کب جاتے ہیں۔ اس میدان میں صحابہ کرام
رضی اللہ عنہم کا لشکر پہنچ گیا۔ اس لشکر کا کیا مقابلہ؟ 6 تلواریں، 8 زرہیں، 313 افراد 1000 کے مقابلے میں۔ نہ ان کے پاس تلواریں نہ ان کے پاس ڈھالیں تھی، نہ ان کے پاس تلواریں نہ ان کے پاس ڈھالیں تھی، نہ غلہ ان کے اونٹوں پر، نہ پانی کی مشکیں تھی، کوئی چیز نہیں تھی۔ اسلام کا یہ پہلا لشکر، دنیا کا یہ پہلا لشکر کہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو اونچا کرنا تھا، آج اس میدان میں آ کر رک گیا کہ جس میدان میں پانی کا ایک قطرہ بھی موجود نہیں، جس میدان میں ندی کا کوئی نام نہیں، نالے کوئی نہیں، پانی کوئی نہیں، کوئی چیز نہیں، کوئی ٹنکی نہیں، کوئی ٹویل نہیں، کوئی انتظام پانی کا نہیں۔ پیاسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی میدان میں آ کر پڑاؤ ڈالتے ہیں۔ حفیظ کہتا ہے، یہ تشنہ لب جماعت جب یہاں پر رک گئی آ کر، دعا کی دامن صحرا نے دونوں ہاتھ پھیلا لیے۔ بڑی عجیب بات کہی، خبر کیا تھی الہی ایک دن ایسا بھی آئے گا، خبر کیا تھی الہی ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ ساقی کوثر یہاں تشریف لائے گا۔ جب پانی کا ایک قطرہ نہیں، اس تپتے ہوئے صحرا میں دعا مانگی کہ اے اللہ، ساری دنیا کا سردار میرے دامن میں پناہ لیتا ہے، اور اس کی وہ شان ہے کہ مکے کے پتھروں پر اس نے قدم رکھا، ان پتھروں کی قسم تو نے عرشوں پر کھائی ہے، آج یہ محمد میرے ذروں پر آتا ہے۔ اے اللہ، دھوپ کی گرمی کو ختم کر دے، آسمان پر بادل کر دے۔ خبر کیا تھی یہاں تیرے نمازی آ کے ٹھہریں گے، خبر کیا تھی یہاں تیرے نمازی آ کے ٹھہریں گے، شہید آرام فرمائیں گے، غازی آ کر ٹھہریں گے۔ یہ کیا پتا تھا؟ اور خبر ہوتی تو حفیظ نے بڑا ہی عجیب نقشہ کھینچا ہے کہ وہ صحرا اللہ کے سامنے رو رو کر کہتا ہے، وہ کیا کہتا ہے کہ ساری دنیا کا سردار آیا اور میرے پاس پانی کا ایک قطرہ نہیں کہ جسے میں نبوت کو پیش کر دوں۔ خبر ہوتی تو میں شبنم کے قطرے جمع کر رکھتا، خبر ہوتی تو میں شبنم کے قطرے جمع کر رکھتا، چھپا کر ایک گوشے میں مصفہ حوض کر رکھتا۔ یہ 70 اونٹ، 2 گھوڑے یہاں سیراب ہوتے، مجاہد بھی وضو کرتے، نہاتے، غسل فرماتے۔ آج پانی کوئی نہیں، اگر اب میرے دامن سے ہوائیں گرم آئے گی، اگر اب میرے دامن سے ہوائیں گرم آئے گی تو مجھ کو رحمت للعالمین سے شرم آئے گی۔ یہ میدان دعا کرتا ہے، دعا صحرا نے مانگی، دامن امید پھیلا کر یکایک ابر بارہ آسمان پر چھا گیا۔ آ کر کھلے میدان میں سچے نبی کا آستانہ تھا کہ خاکی فرش تھا اور لاجوردی شامیانہ تھا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو میدان میں جمع کر کے ہدایت دینے لگے کہ تم نے کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے فریاد کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا ہے۔ صحابہ کرام نے دعا مانگی، نماز پڑھی، تھکے ہوئے صحابہ نے اپنے اپنے خیموں میں جا کر سو گئے، کیونکہ ابھی جنگ کا وقت نہیں آیا، دوپہر کو پہنچے اور شام ہو گئی۔ دعا ہوئی کہ اللہ بارش برسا دے، ادھر دعا ہوئی اور ادھر آسمانوں پر بارش آ گئی۔ اس جنگل میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو بارش سے نوازا، چاروں طرف پانی پھیل گیا، پانی کے حوض بھر گئے، صحابہ کرام نے پانی جمع کر لیا، دعا قبول ہو گئی، صحرا میں بارش ہو گئی، نبوت کے قدموں کی برکت سے پانی وہاں بھی آ گیا۔ میرے دوستو، یہ قدموں کی برکت ہے۔ ساری دنیا کا سردار کیا عظمت ہے اس پیغمبر کی، کیا شان ہے اس رسول کی۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم خیموں میں چلے گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو شرف قبولیت سے نوازا اور فرمایا، استغیثون ربکم،
اے میرے پیغمبر، اے میرے رسول، اے میرے نبی، جب تو نے میرے سامنے سجدے میں دعا کی، فاستجاب لکم، اے میرے پیغمبر ہم نے تیری دعا کو قبول کر لیا، انی ممدکم بالف من الملائکہ، تیرا سر سجدے سے بعد میں اٹھا تھا، 1000 فرشتے میدان بدر میں پہلے پہنچ گئے تھے، اور فرمایا وَمَا جَعْلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَا وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ، اے پیغمبر یہ فرشتے تیرے اطمینان قلب کے لیے بھیج دیے گئے ہیں۔ میرے بھائیو، اس لشکر میں کیا خصوصیات تھی کہ اللہ تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق فرمایا تھا کہ اے اللہ میرے ساتھی ہے کہ جن کی راتیں مصلے پر گزرتی ہیں اور دن گھوڑے کی پشت پر جنگ کرتے ہوئے گزرتے ہیں، ان کو فتح دے دے، ان کو دشمن کے مقابلے میں کامیاب کر دیے۔ دعا قبول ہو گئی۔ صحابہ کرام کا مقام کتنا اونچا ہے، صحابہ کرام کا مرتبہ کتنا بلند ہے، صحابہ کرام کی شان کتنی اونچی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو آنے والی امتوں کے لیے معیار قرار دیا۔ دوسرا دن ہوا، قرآن پاک میں دوسرے دن کا واقعہ بیان کیا گیا کہ میدان میں صحابہ کرام اترے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کو ترتیب دیا، ایک اگلے صف اور ایک دوسری صف، اگلے صف والوں سے کہا کہ تم کو میدان میں پہلے جانا ہے، دوسری صف والوں سے کہا کہ تم کو بعد میں جانا ہے۔ بارش کی وجہ سے جو پانی آیا وہ حوضوں کے اندر جمع کر لیا گیا تاکہ لشکر کو دھوپ میں تکلیف نہ ہو، پانی ملے نہانے کے کام آئے، وضو کے کام آئے، کئی حوض پانی سے بھر چکے تھے، کئی تالاب بن چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی مدد فرمائی تھی۔ دوپہر کا وقت ہے، مقابلے کی تیاری ہے، دشمن کا لشکر مقابلے میں موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بھی موجود ہے، ابو جہل بھی موجود ہے، عتبہ اور شیبہ بھی موجود ہے، اخنس بن شریک بھی موجود ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم جب میدان بدر میں آئے تو لڑائی ایک دو دن کے بعد شروع ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی سے ایک دن پہلے تشریف لائے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چھڑی سے نشان لگا کر کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ ہم کو تیری مدد اس میدان میں کرنی ہے، اس میری چھڑی والے نشان پر، اے بلال تو بھی دیکھ لے، اے ابو بکر تو بھی دیکھ، اے عمر تو بھی دیکھ، اے عثمان تو بھی دیکھ، اے علی تو بھی دیکھ، اس جگہ پر ابو جہل قتل ہوگا، اس جگہ پر عتبہ قتل ہوگا، اس جگہ پر شیبہ قتل ہوگا، اس جگہ پر اخنس بن شریک قتل ہوگا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ جنگ کے ختم ہونے پر میں اس جگہ پر آیا تو نبوت نے جس جگہ نشان لگایا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس جگہ پر نشان لگایا تھا وہاں ابو جہل کی لاش پڑی تھی، جہاں عتبہ کا نشان تھا وہاں پر عتبہ پڑا تھا، اخنس کا نشان تھا اخنس پڑا تھا، جس جگہ پر شیبہ کا نشان تھا شیبہ پڑا تھا، کفار کے بڑے بڑے سرداروں کی لاشیں بدر کے میدان میں بکھری پڑی تھی۔ یہ پیغمبر کی پیشین گوئی تھی جس کی خبر اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے پیغمبر کو عطا فرمائی تھی۔ میرے دوستو، میدان جنگ گرم ہے، صحابہ کرام منظم انداز میں میدان میں موجود ہے اور لشکر لڑائی کے لیے تیار ہے۔ جنگ کا طریقہ یہ تھا کہ پہلے دشمن اعلان کرتا تھا کہ ہے کوئی مقابلہ کرنے والا۔ ابو جہل نے میدان جنگ میں ایک سردار کا نام عتبہ سے کہا کہ تم باہر نکلو، تم مسلمانوں کو چیلنج کرو۔ ابو جہل نے کہا
یعنی اس نے اپنے بتوں کو نعرہ لگایا اور پکار کر کہا، ہے کوئی مقابلہ کرنے والا، ہے کوئی میدان میں آنے والا، ہے کوئی سامنے آنے والا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حکم دیا، اے علی میدان میں نکل۔ علی رضی اللہ عنہ آج اللہ کا نام بلند کر۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے تکبیر کا نعرہ بلند کیا، علی رضی اللہ عنہ نے پہلا وار کیا، دشمن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے زمین پر بکھیر دیے۔ اس کے بعد دوسرا آیا، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو حکم ملا کہ چچا میدان میں آئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے دشمن کے ٹکڑے ٹکڑے زمین پر بکھیر دیے۔ پھر تیسرا شخص آیا تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے تیسرے کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اسی طرح باری باری سات آدمی آئے، صحابہ نے ان کے ٹکڑے ٹکڑے زمین پر بکھیر دیے۔ پھر لڑائی شروع ہوئی، جنگ شروع ہوئی، دشمن کی فوجوں میں مایوسی چھا گئی، کفار کا لشکر زیر و زبر ہونے لگا۔ اہم لڑائی کے وقت حضرت عبد الرحمن بن عوف کی خواہش ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد موجود رہو، میں پیغمبر کے پاس رہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلتا پھرتا رہو تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ حضرت صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد موجود ہے، میدان میں لڑائی شروع ہے۔ میرے دوستوں اور معزز سامعین کرام، قومیت کی بات ہوتی ہے، یہاں رشتہ داری اور قومیت کا پاس ہوتا ہے۔ اس بات کو اسلام کی اس جنگ نے یہ بھی واضح کر دیا کہ اس جنگ میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کے والد عتبہ وہ دشمن کی فوج میں ہے، بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج میں ہے، ایک طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور دوسری طرف حضرت عباس رضی اللہ عنہ ہے، وہ بھی دشمن کے ساتھ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت ابو العاص وہ بھی دشمن کی طرف سے ہیں، اور ایک طرف حضرت علی رضی اللہ عنہ ہے اور دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی عقیل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہے اور ان کے ماموں عاص بن وائل دشمن کے فوجوں کے ساتھ ہے، ایک طرف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے اور دوسری طرف ان کے لڑکے عبد الرحمن دشمن کی فوج کے ساتھ ہے۔ اس جنگ نے دنیا کو یہ بھی بتا دیا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا سوال ہوتا ہے، جب دین کا سوال ہوتا ہے، جب شریعت کی بات آتی ہے، جب قرآن کی بات آتی ہے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کی گرمی حرارت پیدا کرتی ہے تو باپ باپ نہیں، بیٹا بیٹا نہیں، مامو مامو نہیں، چچا چچا نہیں، بھائی بھائی نہیں، رشتہ دار رشتہ دار نہیں۔ یہ بات اگر کسی نے بتائی ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہم ہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثاروں نے یہ پیغام دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں نے دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے مقابلے میں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے بیٹے کے مقابلے میں، علی رضی اللہ عنہ اپنے بھائی کے مقابلے میں، حذیفہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ کے مقابلے میں۔ سب کہتے ہیں کہ اے پیغمبر، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں، جو تیرے قدموں کا غلام ہے وہ رشتہ دار ہے۔ ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا داماد ہے، اس کے گلے پر تلوار چلانے کے لیے صحابہ رضی اللہ عنہم بھاگ رہے ہیں، اور ایک طرف بلال حبشہ سے چل کر آیا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی ہے، سگے چچا پر تلوار چلنا چاہتی ہے اور کالے بلال کو سینے سے لگایا جا رہا ہے۔ یہ ہے عشق و محبت۔ اسلام نے برادریوں کے بت توڑے، اسلام نے قومیت کے بت توڑا، اسلام نے دنیاوی حشمت اور دنیاوی رشتہ داری اور برادریوں کے بت توڑ کر صرف ایک اسلام کی وحدت پر امت مسلمہ کو جمع کر دیا۔ یہ اسلام کا اتنا بڑا امتیاز ہے کہ اس امتیاز کو کوئی نہیں مٹا سکتا۔ یہ جنگ ختم ہو گئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن مسلمان ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ ابا جان،
بدر کی لڑائی میں کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ میری تلوار کے نیچے آئے۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پھر تو نے کیا کیا؟ تو بیٹا کہتا ہے کہ میں نے باپ سمجھ کر چھوڑ دیا۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ میرا باپ ہے۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اس کے جواب میں بڑی عجیب بات کہی کہ بیٹا تو کفر میں کچا تھا، تو نے مجھے باپ سمجھ کر چھوڑ دیا، اگر تو میری تلوار کے نیچے آتا تو میں تجھے بیٹا سمجھ کر نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن سمجھ کر قتل کرتا اور دنیا کو بتاتا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں آتا ہے وہ صدیق کا بیٹا ہو واجب القتل ہے۔ یہ ہے عشق و محبت کہ جس نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو سارے دنیا سے اونچا بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مقام نبوت اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو سمجھنے کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔